أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ کے پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين. لوگو یہ وہ پاکیزہ ہستی ہے جس کے بارے میں تم کہتے ہو کہ اس پر شیاطین اترتے ہیں. تمہیں بتاؤں کہ شیاطین کس پر اترتے ہیں. تنزل على كل أفاك أثيم. وہ ہر لپاٹیے بدکار پر اترتے ہیں. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. وہ ان کی طرف کان لگاتے ہیں کہ غیب سے کچھ سن رہے ہیں مگر ان میں سے اکثر جھوٹے ہوتے ہیں.